जो औरत मुहर्रम अल हराम में रूठ कर मैके जाती है तो फिर इसके साथ क्या होता है। मुहर्रम अल हराम के महीने में रूठ कर मैके चले जाना कैसा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, कभी कभी आपने किसी घर को लम्हों में बिखरते देखा है। कभी एक हंसते बसते ख़ानदान को यकायक खामोशी में दफन होते सुना है। कभी बच्चों को रातों को माँ के बगैर रोते देखा है। आज जो बात मैं आपको बताने जा रही हूँ, मुहर्रम अल हराम का महीना, वही मुहर्रम जो कुछ लोगों को सिर्फ एक महीने का नाम लगता है, लेकिन अल्लाह के निज़ाम में ये महीना इम्तहान, आजमाइश और फैसले का वक़्त है। और इस महीने में अगर कोई औरत रूठ कर ज़िद में आकर बगैर किसी जुल्म या शर्री वजह के मैके चली जाए तो वो सिर्फ शोहर का दरवाज़ा बंद नहीं करती, वो अपने नसीब के दरवाजे बंद करती है। आप सोच रहे होंगे क्या ऐसा भी होता है, तो सुनो, ऐसा होता है, हर रोज़ होता है और खामोशी से बर्बादी का तूफान लाकर सब कुछ बहा ले जाता है। और औरत जिसने जिद में घर छोड़ा, क्या आप जानते हैं इसके साथ फिर क्या हुआ? इसके बच्चों के साथ क्या हुआ? इसके शोहर के साथ जो दरवाजे के बाहर बैठा रहा, इसके घर के रिज़्क़ के साथ, इस औरत की किस्मत के साथ क्या हुआ? आपको अंदाज़ा नहीं कि जब मुहर्रम के महीने में एक औरत अना की आग में जलकर रूठ कर मैके का रुख करती है तो अपने पीछे क्या कुछ जला कर जाती है। वो सिर्फ चंद कपड़े लेकर नहीं जाती, शोहर की इज्जत, बच्चों का सुकून, तकदीर की रोशनी साथ ले जाते हैं। जब वो वापस लौटती है तो अक्सर इस दरवाजे के पीछे सब कुछ खाक हो चुका होता है। आज की वीडियो एक कहानी नहीं, एक कमी है। इसमें मैं बताऊंगी वो औरत जब मैके जाती है तो इसके बाद अल्लाह इसके रिज़्क़ के दरवाजे कैसे बंद करता है, इसके बच्चों पर कैसी महरूमियाँ नाज़िल होती हैं, इसके शोहर के दिल में कैसा ज़ख्म लगता है, और सबसे बढ़कर इस औरत के नसीब में कैसा अंधेरा छा जाता है। ये सिर्फ अल्फाज नहीं, ये वो चीखें हैं जो हमें सुनाई नहीं देती। मुहर्रम के महीने की फ़ज़ा इसमें बिखरी होती है। ये वो आंसू हैं जो तकब्बर की आंख से नहीं बहते लेकिन किस्मत को बहा ले जाते हैं। मुहर्रम के महीने में जो औरत रूठ कर मैके चली जाती है, इसके साथ क्या होता है। नाजरीन, जो औरत मुहर्रम के महीने में रूठ कर मैके चली जाती है, इसके कदम सिर्फ फर्श पर नहीं पड़ते, वो अपनी तकदीर पर हथौड़े मारती है। वो सोचती है कि बस अब थोड़ा सा गुस्सा है, थोड़ी सी नाराज़गी और कुछ दिन मैके में सुकून मिलेगा, लेकिन तकदीर खामोश नहीं रहती। वो हर कदम नोट करती है, हर जुमला लिखती है और फिर इस औरत की किस्मत को नए सिरे से लिखती है, मगर कैसे अजाब और महरूमी से भरे अंदाज में। मुहर्रम अल हराम का महीना वो वक़्त है जब आसमानी कलम रफ्तार पकड़ता है, जब लोगों के माल का रद्द-ए-अमल जल्द ही नाज़िल होता है। यही वो वक्त है जब आजमाइशों का बादल न सिर्फ घर पर छा जाता है बल्कि दिलों पर भी साया डाल देता है। जो औरत इस महीने में अना जिद और झूठी खुददारी में आकर घर छोड़ती है, वो सिर्फ शोहर के दरवाजे से बाहर नहीं जाती, वो अपने नसीब की बरकत से बाहर चली जाती है। इसके साथ सब कुछ नहीं जाता, लेकिन सब कुछ पीछे रह जाता। जैसे वो अपने माँ बाप के दरवाजे पर कदम रखते हैं, आसमान की तरफ से दरवाजे बंद होना शुरू हो जाते हैं। सुकून का दरवाज़ा, मोहब्बत का दरवाज़ा, रिज़्क़ का दरवाज़ा, माफ़ी का दरवाज़ा। वो औरत जिसने सिर्फ मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी कहकर घर छोड़ा, ये नहीं जानती कि अल्लाह के निज़ाम से टकराने जा रही है। अल्लाह का निज़ाम जब नाराज़ होता है तो वो औरत की नाराज़गी को रफ्ता रफ्ता ख़त्म करना शुरू कर देता है। पहले पहले सब कुछ मामूली लगता है। माँ बाप खुश होते हैं कि बेटी वापस आई, बेटी मुतमिन होती है कि अब कोई कुछ नहीं कहेगा, लेकिन चंद दिन बाद वही कैद लगने लगता है। वही माँ बाप खुद सुकून दे रहे होते, सब खामोश नज़रों से तकते हैं। ना शोहर की कॉल आती है, ना बच्चों की मुस्कुराहट देखने को मिलती है। फिर वही औरत जो खुद को फातेह समझ रही थी, आईने में खुद से नजरें नहीं मिला पाती। रूह का सवाल फिर आता है, दूसरा बवाल, रिज़्क़ का दरवाज़ा बंद होता है, शोहर की आमदनी रुकने लगती है, बच्चे बीमार होने लगते हैं, माँ बाप की बरकतें कम होने लगते हैं। जो भी इस औरत को पनाह देता है, इसके मामलात ख़राब लगते हैं, क्योंकि वह एक ऐसी रूह को छुपा रहे होते हैं जो अल्लाह के इम्तिहान से भाग कर आई है, ना कि इसका सामना करके सुरखरू हुई। फिर जब तक इस औरत से इसकी इज्जत छिनती है, तब वो समझती है कि यह सब कुछ कैसे हो गया। नहीं, ये सब कुछ यूँ नहीं हो गया, ये तुम्हारे इसी कदम से शुरू हुआ था जो तुमने मुहर्रम के महीने में अना के नशे में बगैर किसी जुल्म के मैके की तरफ रखा था। तब से अल्लाह ने तुम्हारी दुआओं के दरवाजे बंद कर दिए थे। तुम्हें वक़्त दिया गया, लौट आओ, मगर तुमने लौटना नहीं, इज्जत के ख़िलाफ़ समझा। अब अल्लाह तुम्हें वो सबक सिखाएगा जो तुम्हारी नस्लें याद रखेंगी। याद रखो, मुहर्रम का महीना बदशगुनी का महीना नहीं, अल्लाह के फ़ैसले का महीना है। जो औरत दरअसल अपने शोहर के सामने ज़ुबान दराज़ी करती है कि मैं इस इम्तिहान से नहीं गुजरूंगी जो तुमने पूछा, तो रब कहता है ठीक है, अब मैं वो दे दूंगा जो तू नहीं संभाल सकती। नाज़रीन, ये सिर्फ एक औरत की कहानी नहीं, ये सैकड़ों की तबाही का खुलासा है। वो औरत जो घर छोड़ती है, समझती है कि फ़ैसले पूछने की, मगर दरअसल फ़ैसला की कर लिया होता है। तबाही का जब एक एक घर को छोड़कर सिर्फ अपनी ज़िद या अना की बुनियाद पर लेके चली जाती है तो पीछे सिर्फ दीवारें नहीं रह जाती,
پیچھے وہ معصوم جانیں رہ جاتی ہیں جنہیں ہم بچے کہتے ہیں، اور محرم الحرام کے مہینے میں جب ایسا قدم اٹھایا جائے تو ان بچوں پر جو بیتتی ہے وہ نہ صرف جسمانی اذیت ہوتی ہے بلکہ روحانی اور ذہنی تباہی کی انتہا ہوتی ہے۔ ماں کے گوشت میں سکون ملتا تھا، وہ اچانک اس کے سکون سے محروم کر دیا جاتا ہے، اور جب سکون سمجھ ہی نہیں آتی کہ آخر کیا ہے اس میں جو اس کی دنیا یوں اچانک بکھر گئی۔ یاد رکھو، بچوں کا دل پتھر نہیں ہوتا، وہ ننھی سی روحیں سب کچھ محسوس کرتی ہیں، اور خاص طور پر جب ایک ماں خود سے دور ہو۔ صرف اس لیے کہ اس کا غصہ نہیں اترا یا اسے شوہر کی کوئی بات بری لگی تو وہ بچہ ہر رات سسک سسک کر سوتا ہے۔ اس کے ذہن میں ایک سوال دھڑکتا ہے، میری ماں کہاں ہے؟ کیا وہ اب مجھے پیار نہیں کرے گی؟ کیا میں برا ہوں؟ ذرا ایک بچہ 5 سالہ بچہ مگر رات کے وقت ماں کو پکارے اور اسے جواب نہ ملے تو اس کی ساری زندگی کے لیے اسے توڑ دیتا ہے۔ محرم الحرام کے مہینے میں جب اس کا چھوڑ جانا، اس کا واپس نہ آنا، یہ زخم بچے کے دل میں ہمیشہ کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، اور پھر وہی بچے بڑے ہو کر اپنی ماں کی شکل میں خوف دیکھتے ہیں۔ عزت تھی، محبتیں اور دعائیں دے تو یاد رکھو، محرم الحرام کے مہینے میں ضد کر کے میکے جانا اپنے بچوں کی دنیا اندھیرے میں چھوڑنے کے مترادف ہے، اور جو ماں اپنے بچوں کو اندھیرے میں چھوڑ دیتی ہے وہ کبھی روشنی میں جینے کی حقدار نہیں رہتی۔ جب ایک عورت بغیر کسی ظلم کے صرف زندگی کی بنیاد پر محرم کے مہینے میں اپنے شوہر کا گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے، اسے ایک طرف کسی کو سنبھال نہ سکا تو دوسری طرف اندر کی عورت چیخ چیخ کر پوچھتی ہے، کیا تو واقعی ظالم تھا؟ میں اپنے شوہر کا دل ٹوٹا نہیں، کچھ نہ جانتا۔ وہ روز رات کو خاموشی سے بستر پر لیٹتا ہے لیکن نیند اس سے روٹ جاتی ہے۔ وہ قرآن کھولتا ہے، سجدے میں گرتا ہے، مگر الفاظ ٹوٹ جاتے ہیں کیونکہ وہ سمجھ ہی نہیں پاتا یہ سب کچھ کیسے ہوا۔ جب ایک مرد کی بیوی سے چھوڑ جاتی ہے اور وہ جسمانی بیماری بھی نہیں ہوتا، روحانی مخلا میں دھکیل دیا جاتا ہے، اس کی عزت جو لوگوں کے سامنے مکمل تھی اب ختم ہو جاتی ہے۔ ماں باپ خاموش ہو جاتے ہیں، بہن بھائی نظریں چراتے ہیں، محلے والے کانوں میں سرگوشیاں کرتے ہیں، بیوی میکے میں بیٹھی ہوتی ہے، خواہ ناراض ہیں، ان کو مظلوم سمجھتی ہوئی، لیکن شوہر وہ اپنی مردانگی سے۔ یاد رکھو، ماں کا ہر بات زبان سے نہیں گرتا۔ جب اس کی بیوی سے بغیر ظلم کے چھوڑ کر چلی جائے وہ انتر ہنتر مرنے لگتا ہے۔ پہلے وہ عورت کو منانے کی کوشش کرتا ہے، منت کرتا ہے، کال کرتا ہے، مگر جب دروازے بند ملتے ہیں تو اپنی آواز بند کر دیتا ہے۔ جب مرد کی آواز بند ہو جائے تو وہ نہ بیوی کو واپس بلاتا ہے، نہ رشتہ بچانے کی کوشش کرتا ہے، پھر جو کچھ بچتا ہے فقط خاموش نفرت ہوتی ہے۔ محرم الحرام کے مہینے میں شوہر کو چھوڑنا ایسا ہی ہے جیسے ایک عورت کی جڑوں کو آگ لگا دینا، اس کے قریب جانے والا بھی جلتا ہے۔ اور اب ذرا سنو، جب مرد کی غیرت ٹوٹتی ہے تو مرد خود کو مجرم سمجھنے لگتا ہے۔ وہ کہتا ہے، شاید میں ہی برا تھا، شاید میری کمائی کم تھی، شاید میں نے زیادہ سخت لہجہ اختیار کیا۔ جب وہ اس مایوسی میں ڈوبتا ہے تو اپنی ہی نظروں میں گر جاتا ہے۔ محرم کا مہینہ صرف عورت کے لیے امتحان نہیں، مرد کے لیے بھی امتحان ہے، اور جو عورت بغیر ظلم کے محض ضد کی بنیاد پر اپنے شوہر کو چھوڑ جاتی ہے وہ اس معاشرے کے سامنے برہنہ چھوڑ دیتی ہے۔ پھر وہ مرد یا تو سجدوں میں خاموش ہو رہتا ہے یا گناہوں کے دلدل میں جاتا ہے، دونوں صورتوں میں رشتہ مر جاتا ہے۔ یاد رکھو، جو عورت شوہر کی غیرت کو روندتے وہ اللہ کے عرش کے قریب نہیں ہو سکتی، کیونکہ اللہ نے مرد کو کہا ہے، ضد کرنے والی عورت اپنے نصیب کو خود مٹی میں دفن کر دیتی ہے۔ جس عورت نے محرم کے مہینے میں شوہر کی ناراضگی کے باوجود یا رشتوں کے تنازعات کی بنا پر اپنے میکے کی راہ لی، وہ سمجھے کہ وہ اپنے نصیب کی بنیادیں خود اپنے ہاتھوں سے کھوکھلی کر رہی ہے۔ آخری انجام ہمیشہ اس عورت کا ایسا ہوتا ہے جسے نہ دنیا کی خیر نصیب ہوتی ہے نہ آخرت کی نجات۔ جو عورت میکے جا کر سکون ڈھونڈتی ہے وہ دراصل اپنے سکون کی قبر کھولتی ہے، اس کا رزق جڑوں سے کٹنے لگتا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت اپنے شوہر کے گھر میں رہتے ہوئے ہی اللہ کی رضا کی راہ پر ہوتی ہے، لیکن جو عورت اس راہ سے بھٹک جائے وہ گویا اللہ کی ناراضگی کا اعلان خود کرتی ہے۔ محرم کا مہینہ جو پہلے ہی آزمائش، تکلیف اور بندشوں کا مہینہ ہے، جب اس میں عورت اپنے آپ کو شوہر کی دہلیز سے جدا کرتی ہے تو وہ گویا رحمتوں سے منہ موڑ لیتی ہے، تو اس کے آنسو رحم کھاتے ہیں، یہاں تک کہ اس کی راتوں کی نیندیں بھی عذاب بن جاتی ہیں اور اس کے بچوں کی مسکراہٹیں بھی چھن جاتی ہیں۔ یہ عورت سمجھتی ہے کہ قبر اس کی پناہ گاہ ہے، لیکن حقیقت میں وہ کمرہ آزمائش کا قید خانہ ہوتا ہے۔ ماں باپ جو اپنی بیٹی کو بغیر شوہر کی اجازت کے رکھ لیتے ہیں وہ بھی اس گناہ میں شریک ہو جاتے ہیں۔ ایسے گھر میں برکت نہیں رہتی، ایسے ماں باپ کی دعائیں بھی رد ہونے لگتی ہیں، کیونکہ جب اللہ کی نافرمانی کو سپورٹ کیا جائے تو اس کے عذاب سب پر آتے ہیں۔ عورت کا یہ قدم جو شاید وقتی غصے یا ضد کی بنیاد پر اٹھایا گیا، وہ آگے چل کر پوری نسل پر لعنت بن کر ٹوٹتا ہے۔ بعض اوقات یہی عمل اور اولاد کے بگڑنے، بیٹیوں کی عزتوں کے چھن جانے، جب بیٹیوں کی بغاوت پر اتر جانے کی وجہ بن جاتا ہے، کیونکہ جس گھر میں عورت کا مقام
گر جائے وہ خود بھی زمین پر گر جاتا ہے۔ محرم کے مہینے میں ایسا قدم اللہ کے قہر کو دعوت دیتا ہے۔ ایسے کئی واقعات تاریخ کے سینے میں دفن ہے جہاں عورتوں نے معمولی باتوں پر گھر چھوڑا، پھر نہ وہ گھر دوبارہ ملا، نہ عزت واپس آئی، محبت۔ بعض عورتیں رو رو کر شوہر کو واپس بلاتی رہی لیکن دروازے بند ہو چکے۔ بعض وقت اللہ خود دلوں میں نفرت ڈال دیتا ہے تاکہ عورت عبرت بن جائے۔ نہ شوہر واپس آتا، نہ سسرال معاف کرتا ہے اور نہ میکے میں دتکار ملتی ہے۔ پھر یہی عورت ہاتھ اٹھا کر رب سے فریاد کرتی ہے لیکن محرم کے مہینے کی وہ نافرمانی اس کی دعاؤں کے راستے بند کر چکی ہوتی ہے۔ ہر در بند، ہر دعا رد، امید خاکستر تر آہستہ آہستہ ٹوٹنے لگتی ہے، بکھرنے لگتے، جہاں تک کہ ایک دن وہ بھی آ جاتا ہے جس دن نہ ماں ہوتی ہے، نہ باپ، نہ شوہر، صرف کفن ہوتا ہے اور قبر میں سب سے پہلا سوال اس سے یہی ہوگا، تیرے شوہر کا حق کیا تھا؟ اگر وہ خاموش رہے تو فرشتوں کی مار اسے خاموش نہیں رہنے دے گی، کیونکہ شوہر کے حق میں نافرمانی قیامت کے دن حساب میں سب سے پہلے آئے گی۔ عورت کے جنت یا دوزخ اس کے شوہر کی رضا سے جڑی ہے، اور اگر عورت نے وہی چھوڑ دیا تو پھر وہ سمجھے کہ اس نے سب کچھ چھوڑ دیا۔ اسے محرم الحرام کے مہینے میں کی جانے والی بغاوت کی سزا صرف دنیا تک محدود نہیں رہتی، یہ آخرت تک پیچھا کرتے۔ اس لیے اے عورت، اگر تو نے ایسا قدم اٹھایا تو توبہ کر، عاجزی سے لٹا، شوہر سے معافی مانگ، اپنے گناہوں کا اعتراف کر تاکہ اللہ تجھے دوبارہ رحمتوں کی بارش میں نہلا دے، ورنہ تیری زندگی کی ہر سانس، ہر لمحہ، ہر دن صرف اور صرف سزا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔